الزوج العالم بوتو عابد فخر انساني علي مرتضى مشكل كسائي شير جزداني ولي حق وفي مصطفى دريع فيضاني امامي دو جهاني قبلة دين و ايماني امير كشور فقر شه اقليم عرفاني خدا گوه خدا بین خدا دانه خدا شانه پیمبر برسر منبر نشستو خواند مولایش کتا مولایش رابا شدندر خلق برحانه علی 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 حقیقت بھی واللہ معمائی اینکت حقیقت بھی واللہ معمائی مولائے ہما بندہ ہم بندے مولائی علی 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 پیوند جہاں بود علی بود تا صورت پیوند جہاں بود علی بود تا نقش زمین بود زما بود علی بود تا صورت پیوند جہاں بود علی بود تا نقش زمین بود زما بود علی بود آلہمو کلہمی بشنو تاک بادانی آیار کے اون نفس نبی بود علی بود آشاہ سرفراز کے اندر شب معراج با احمد مختار یکے بود علی بود ای کفر نہ باشد سخن کفر نہ اینست تا ہست علی باشد و تا بود علی بود ہم اولو ہم آخرو ہم ظاہر و باطن ہم عابدو ہم معبد و معبود علی بود علی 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 درویشی میں بھی شاہوں کی شوکت علی کی ہے مشہور دو جہاں میں سخاوت علی کی ہے دل سے علی جو شیر خدا کو جو نام لے واللہ گرتے گرتے خدا اس کو تھام لے خیبر شکن شوہر خیر النساء بھی ہیں داماد مصطفیٰ بھی ہیں شیر خدا بھی ہیں ایک روز کا میں تم کو سناتا ہوں واقعہ بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبوی میں مصطفیٰ گھیرے ہوئے تھے آپ کو اصحاب باصفا جیسے کہ چاند تاروں کی محفل میں جلوہ گا اتنے میں میاں اتنے میں ایک سائل مفلس نے آن کر یوں عرض کی ادب سے کہ یا سید البشر دو لڑکیاں جوان ہیں گھر میں میرے مگر
دو لڑکیاں جوان ہیں گھر میں میرے مگر شادی کروں گا دونوں کی اتنا نہیں ہے درد چاہو جو تم تو کام میرا مصطفیٰ بنے چٹکی اٹھا دو خاک کی تو کی میاں بنے دینار 200 مجھ کو مل جائے یا نبی ہو جائے پورا کام تو پھر میرا واقعی فرمایا مصطفیٰ نے علی سے کہ یا علی پورا کرو سوال یہ سائل کا تم علی آسان کام کر دو یہ مشکل کا تم علی مشکل کو اس کی حل کرو مشکل کشاؤں علی سائل نے بدگمانی یہ سنتے ہی دل میں کی کہ محتاج خدا علی ہے مجھے دیں گے کیا علی لیکن علی نے کہہ دیا سائل سے بے خطر اللہ کار ساز ہے چلیے ہمارے گھر سائل کے ساتھ آئے علی گھر یہ آن کر سب فاطمہ سے کہہ دیا حکم شہ بشر اے فاطمہ یہ حکم شہ خوش خصال ہے سائل ہے میرے ساتھ کہو کیا خیال ہے سن کر یہ فاطمہ نے کہا یا علی سنو سائل کو دیں گے با خدا گھر میں تو کچھ تو ہو فرمایا یوں علی نے اگر حکم تم کرو میں جا کے رہن رکھ دوں حسن اور حسین کو تو سن کر یہ فاطمہ نے کہا دل کو تھام کر قربان دونوں لال محمد کے نام پر علی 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 دیکھو وہ دونوں کھیلتے ہوں گے ادھر ادھر مشکل کشانے ڈالی محلے پہ جب نظر آئے نظر وہ دور سے لگتے دلے جگر آواز دی کہ آؤ ادھر اے میرے پسر سن کر صدا وہ کھیل کو بھی چھوڑتے ہوئے آئے حسن حسین وہاں دوڑتے ہوئے پیشانی چومی چونکہ فرمایا آپ نے تم دونوں میرے لال ہو ایک بات ہے تم سے فرمانے مصطفیٰ ہے یہ سائل کے واسطے میں چاہتا رہن رکھ دوں کہو تم کو اس لیے کہ میرے بھی سات مردی یہی ہے بطول کی کہ جان جائے پر بات نہ جائے رسول کی علی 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 سن کر حسن حسین نے بے ساختہ کہا بابا بے خوف رہن رکھ دو ہمیں غم نہیں ذرا پورا کرو سوال یہ سائل کا برملا کٹوا دیں گے نانا جا کے اشارے پہ ہم گلا پورا کرو جو حکم رسول انام ہو پھر اور کام پہلے محمد کا کام ہو تو لے کر حسن حسین کو حضرت علی چلے سائل کو ساتھ لے کے علی مرتضی چلے پہنچے پھر مالدار یہودی کے گھر علی سائل کو تاکہ دے سکے مطلوبہ زر علی دینار 200 چاہیے دینار 200 دے سن کر کہا یہودی نے مشکل کشا سے یوں مولا ناراض ہو نہ جاؤ تو ایک بات میں کہوں کہ دینار
دینار 200 آپ ابھی مجھ سے لیجئے رکھ لوں گا دونوں نور نظر رہن آپ کے اس پر بھی ایک شرط ہے اور شرط وہ یہ ہے کہ دے دیں گے آپ میری رقم پہلے شام کے دل ڈوب جائے گا تو ملیں گے نہ دونوں لال فرمائیے جناب کا اس میں ہے کیا خیال قدرت خدا کی دیکھیے بیٹا اس کے نہ تھا اس واسطے یہ شرط رکھی اس نے برملا سوچا کہیں غریب سید الافسیہ کیا دے سکیں گے پہلے رقم شام کے بھلا دن ڈوبنے سے پہلے رقم لا سکیں گے کیا اور مجھ سے حسن حسین کو لے جا سکیں گے کیا لے کر رقم یہودی سے سائل کو دے دی پھر دے کے پوچھا اب تو ضرورت رہی نہیں میاں جا اب تو پورا ہو گیا ارشاد شاہدی گھر آئے گھر میں فاطمہ بیٹھی ہوئی تھی پوچھا جو فاطمہ نے تو حیدر یہ بول اٹھے دینار 200 لے کے رہن لال رکھ دیے سن کر یہ فاطمہ نے کہا یا خدایا گھر میں تو ایک پائی نہیں کون لائے گا کیا جانے حشر ہوگا میرے دونوں لال کا حضرت علی تو سو گئے گھر اپنے آن کر شیر خدا تھے آپ کو کس بات کا تھا ڈر اتنے میں وقت ہو گیا غمناک شام کا یعنی کہ آفتاب جہاں تھا کہ چھپ گیا اور وہ یہودی لوگ اسے کہتا تھا دیکھنا آئیں گے اب علی تو علی کو ملے گا کیا باتیں یہودی کرتا تھا قصہ ہے مختصر آرام کر رہے تھے جناب علی ادھر تو بچوں کا بی فاطمہ کو آ گیا خیال آنسو بھرائے آنکھ میں کچھ ہو گیا ملال مغرب کا وقت ہو گیا زہرا جو جلد جلد اٹھی جناب علی کو جگانے کے واسطے آنسو بھرائے آنکھ میں جو وہ نکل پڑے رخسار پر وہ حیدر کرار کے گرے تو آنسو بہائے فاطمہ دل فگار نے موتی بنا دیا انہیں پروردگار نے علی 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 آنسو گرے جو آپ کے چہرے پہ جاگ اٹھے آنسو کے موتی بن گئے موتی کو دیکھ کے میاں بے حد علی و فاطمہ دل شاد ہو گئے پھر تو جناب شیر خدا اٹھے شام سے اور اٹھ کے سیدھے جوہری بازار کو گئے تھے دونوں موتی ہاتھ میں دل دل سوار کے ایک جوہری کو بیچ دیے موتی آپ نے دو موتی 2000 کی قیمت میں بک گئے دینار 200 آپ فقط پاس رکھ لیے باقی خدا کی راہ میں خیرات کر دیے پھر جلد جلد پہنچی یہودی کی آپ گھر سورج غروب ہو چکا تھا پہلے ہی مگر حضرت علی یہودی کو جب آ گئے نظر بولا یہودی آ گئے ہیں جناب ادھر آنا تھا کیونکہ آپ کو مغرب سے پیشتر بیکار ہے یہ گفتگو بیکار ہے یہ زر مولا جب دے چکے زباں تو ملیں گے نہ آپ کو یعنی حسن حسین ملیں گے نہ آپ کو وعدہ کیا تھا آپ نے مجھ سے وفا کرو مولا اب تو غروب ہو چکا ہے سورج دیکھ لو جلنے لگے چراغ ہر ایک گھر میں شام کو اوروں سے پوچھ لیجئے گر مجھ پر یقین ہو نکلا زباں سے آپ کی فی الفور مومنوں شیر خدا کا جب کے اشارہ ذرا ہوا سورج خدا کی شان سے جلوا نما ہوا علی
منظر سن کر علی کا قول جو نکلے مکان سے سن کر علی کا قول جو نکلے مکان سے دیکھا یہودیوں نے تو حیران رہ گئے رکھی نبی کی بات جو دلدل سرار نے اس کی بھی بات رکھ لی ہے پروردگار نے جتنے یہودی تھے وہ مسلمان ہو گئے اے شیخ یعنی عامل قرآن ہو گئے زمانہ ہم راز
حقیقت کبھی ہم ساد زمانہ وہ تیر کمادار کے لاہوت نشانہ کمادار کے لاہوت نشانہ ستارے یہ چاند ستارے یہ چاند ستارے
قلندرے یہ ارض و سما بات ہے اسرار قلندرے یہ چاند ستارے ہیں طلبگار قلندرے سحر صورت گفتار قلندر یہ شام سحر صورت گفتار قلندر